شمعِ بزمِ ہدایت پھیلا تو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پھیلا تو سلام، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی سربت پھیلا تو سلام، مصطفیٰ جان پیلا تو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پیلا تو سلام، جس سوہانی گھڑی چمکا تیبا کا چاند، جس سوہانی گھڑی چمکا تیبا چاند، جی سوہانی گھڑی چمکا تیبا کا چاند، اس دل افروز سعادت پیلا تو سلام، مصطفیٰ جان رحمت پیلا تو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پیلا تو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پیلا تو سلام، کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، آنکھوں والوں کی ہمت پھیلا تو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پیلا تو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پیلا، بیڑ میں چوم لی شاہ کی حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر،
اللهم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجينا من الغم وكذلك ننجي المؤمنين يا بار الله صلى الله عليه وسلم فرنا قبول المقبول فرمانا ہم سب کو مقبول حاضری مدینہ شریف بعد حاضری نصیب فرمانا یا الہ العالمین جو حاضری اس میں فاتحہ شریف پڑھی ہے سورہ کتب میں نے سورہ یاسین شریف دو مرتبہ پڑھی ہے جو سورہ کاف سورہ رحمان سورہ واقعہ شریف سورہ ملک شریف اتحاد میں نے کیے باقی جو کلام میں نے کیے یا بھی حضرت قبول اور مقبول فرمانا اسلام میں سارے کلام پاکستان نبی پاکستان